कभी न सिमटेंगे। सुभान अल्लाह। अल्लाह करीम हमारे शेख के दरबार पुरनूर को ता क़यामत कायम और दायम रखे और आपके फैजान को ता क़यामत जारी और सारी रखे। और ये जो उजाले जिन्होंने हमारे तन मन को रोशन किया हुआ न सिर्फ हमें रोशन किया है, उन्होंने ऐसी याद अता फरमाई है कि हमारी नस्लें भी रोशन हो जाए, हमारे घर भी रोशन हैं। ये उनके उजालों का नूर है जिसकी बरकत से हमारे दिलों पर जिक्र इलाही का नूर है। बेशक बेशक मेरे हुजूर वाला शान का उर्से मुबारक है। उन्हीं की जुबान मुबारक से पुरनूर मुबारक से जो कलिमात सुने हैं, अल्लाह करीम मुझे और आपको उस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। आप अक्सर फरमाया करते थे, अमल से जिंदगी बनती है, जहन्नम भी जन्नत भी। ये बंदा अपनी फितरत में न नूरी है न नारी। आपने हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बेशुमार अक़वाल और अहादीस मुबारका हमें सुनाई हैं। उन्हीं की बात याद आ रही है कि उजाले कभी न सिमटेंगे। ये जो रोशनी हमें नसीब हुई है, अगर हम चाहते हैं ताकि क़यामत ये नूर चमकता रहे तो उनकी बातों पर ध्यान देना होगा। जो फरमा के गए हैं उस पर अमल करना होगा। मेरे हुजूर वाला शान हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस मुबारका बयान फरमाई कि हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ऐ मेरे गुलामों, अगर एक मोटी सी लकड़ी को जला दिया जाए, उसकी खाक बन जाए, तो खाक को देखकर कोई नहीं कह सकता कि ये बहुत बड़ी तनावर लकड़ी थी। लेकिन आग ने इसे जलाकर खाक कर दिया है। ये बयान फरमाने के बाद आपने फरमाया, इसी तरह हसद एक ऐसी बुराई है, ये तुम्हारी पहाड़ जैसी नेकियों को खत्म कर देती है। ये बीमारी अगर आज मुआशरे से खत्म हो जाए तो सारे फितने खत्म हो जाते हैं। अल्लाह करीम उर्से मुबारक का सदका हमारे दिलों से इस बीमारी को दूर फरमाए। हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ़ फरमा है। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर भी बैठे हुए हैं। हज़रत अनस बिन मालिक रवायत करते हैं कि हम हुजूर के कदमों में बैठे हुए हैं। बाहर से एक बंदा आता है, उसने आकर दरवाजे को खटखटाया। प्यारे आका ने फरमाया, अब्दुल्ला जाओ, जाकर दरवाजा खोलो। इस वक्त जो मेरे दरवाजे पे दस्तक दे रहा है ये जन्नती है। हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर फरमाते हैं, मैंने दरवाज़ा खोला तो एक नसारी गरीब सहाबी बगल में जूते लिए हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कदमों में आकर बैठा। थोड़ी सी बातचीत की, वापस पलट गया। दूसरा दिन हुआ, इत्तफाक से
ہم دونوں موجود تھے. پھر وہی عمل ہوا, دروازہ کھٹکھٹایا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس وقت جو دروازہ کھٹکھٹا رہا ہے وہ جنتی ہے. دروازہ کھولا گیا تو وہی صحابی تھا. تیسرے دن بھی یہی عمل ہوا. حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں میرے دل میں خواہش پیدا ہوئی, تڑپ پیدا ہوئی کہ یہ کون سا ایسا عمل کرتا ہے کہ تاجدار کائنات نے اسے جنت کا ٹکٹ عطا فرمایا. یہ خواہش میرے دل میں بڑھکی. میں دوڑ کر اس کے قدموں کے ساتھ لپٹا اور کہا مجھے اپنا مہمان بنا لو. کہنے لگے تم بھی مدینے کے رہنے والے ہو, مسافر نہیں, میں تمہیں کیوں مہمان بناؤں؟ فرماتے ہیں نہیں, میں آپ کا مہمان بننا چاہتا ہوں. فرمانے لگے پھر ہم نے اپنے آقا کی زبان پر نور سے سنا ہے مہمان اللہ کی رحمت ہوتی ہیں. اگر آقا کا غلام میرا مہمان بن جائے تو اس سے بڑھ کر اور میرے لیے سعادت مندی کیا ہوگی. مہمان بنا کر گھر میں لے گئے. اسے بتایا نہیں کہ مہمان کیوں بنا ہوں. 3 دن گزارے. آپ فرماتے ہیں عشاء کی نماز کے بعد وہ سو جاتا, میں نوافل پڑھتا رہتا, تسبیح بیان کرتا رہتا. وہ اٹھتا, 2 نفل پڑھتا, فجر ادا کرتا, اپنے کام میں لگ جاتا. کوئی صدقہ خیرات بھی اتنی زیادہ اس نے نہ کی. 3 دن میں نوافل میں نے زیادہ پڑھے, قرآن میں نے زیادہ پڑھا, صدقہ خیرات میں نے زیادہ کیا. 3 دن کے بعد میرے دل میں خیال آیا عمل تو میرا زیادہ ہے تو جنت کی ٹکٹ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو عطا فرمائی ہے. عمل کوئی خاص نظر نہیں آیا تو اس کو کہنے لگے 3 دن میں تمہارا مہمان اس غرض سے بنا تھا کہ تو 3 دن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں آتا رہا اور تاجدار کائنات نے فرمایا جو دروازہ کھٹکھٹا رہا ہے وہ جنتی ہے. اے میرے بھائی مجھے بتا تو کون سا ایسا عمل کرتا ہے جس کی وجہ سے تجھے جنت کا ٹکٹ دیا جا رہا ہے. اس نے کہا اے میرے بھائی جب میں رات کو اپنے بستر پہ جاتا ہوں تو اپنے دل کو دیکھتا ہوں. میرے دل میں آقا کے کسی غلام کے لیے بھی ذرہ برابر بھی نفرت اور حسد نہیں ہوتا. پھر جب اٹھتا ہوں صبح کو تو اپنے دل کو دیکھتا ہوں. میرے دل میں آقا کے تمام غلاموں کے لیے پیار ہی پیار ہوتا ہے. بس میرا یہی عمل ہے کہ میں دوسروں کو اپنے سے افضل اور اعلیٰ سمجھتا ہوں. ہر وقت یہی خیال کرتا ہوں کہ آقا کے غلام سارے افضل اور اعلیٰ ہیں, میں سب سے نکما ہوں. یہی بس میری ایک عمل ہے اور یہی میری تڑپ ہوتی ہے ہر وقت. دوستو جیسا کہ خواجگان اکثر فرماتے ہیں اپنے سینوں سے حسد کینہ بغض کو دور کر دو. نسبت نے ہمیں ایک دوسرے کے قریب کیا ہے. اپنے سے زیادہ دوسرے کو عزت دو. آج کا یہی پیغام ہے, دوسروں کو زیادہ عزت دو, ان کو اپنے سے افضل اور اعلیٰ سمجھو. یہ اجالے یہ روشنی آج لے کر گھروں میں جانا ہے. نہ صرف اس روشنی کو اپنے گھروں تک محدود رکھنا ہے بلکہ اپنے محلے گلی کوچوں میں بھی اس پیغام کو عام کرنا ہے. اللہ کریم ہمیں خواجہ حضور کی
قدموں کے ساتھ وابستہ رکھے اور اس در پر استقامت کا نور عطا فرمائے اور میرے حضور والا شان کے فیضان کو تا قیامت جاری اور ساری رکھے. تشریف لاتے ہیں محترم جناب سید عبد الرحیم صاحب. نعرہ تکبیر، نعرہ